टिक टॉक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अच्छा कंटेंट भी दे सकते। गोलियां चला दी गई और गोलियां चलाने वाला कोई और नहीं था, उसका अपना भतीजा था। यानी कि आजकल आप अपने किसी रिश्ते पर भी एतमाद नहीं कर सकते और इस वक्त लड़की की हालत बहुत नाजुक है। ये दौर बहुत ही मुश्किल चल रहा है। अब आयशा को प्रूव करना पड़ेगा, तो औरत कहा जा रहा है, उसको ये क्लियर करना पड़ेगा कि ऐसा कुछ नहीं है। पर अब एक चीज पब्लिकली सामने आ गई है जिसके घर में लगता है अपनी कोई माँ बहन नहीं थी, बहुत ही घटिया और तरसा हुआ इंसान था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं हाजिर हुई हूं दो कहानियां लेकर जो कि जिनका बैकग्राउंड टिकटॉक से रिलेटेड है और वाक़यात क्या हैं वो आपसे शेयर करूंगी। सबसे पहले मैं आपसे आयशा अकरम के हवाले से डिस्कस करना चाहूँगी। उनके हवाले से हिंट दे दूँ कि आयशा अकरम के लिए मज़ीद मुश्किलें खड़ी कर दी गई हैं। उनके खिलाफ मज़ीद एक और केस सामने आ गया है। केस किसने कराया है, रीजंस क्या इस केस पर लिखी गई हैं, इस तमाम तफसीलात मैं आपको बताऊंगी। उसके साथ जो दूसरी कहानी है वो भी टिकटॉकर से रिलेटेड है जिस पर गोलियों की बौछार कर दी गई है। गोलियां मारने वाला कौन था और अब उसकी क्या कंडीशन है, वजह क्या बनी, ये तमाम तफसीलात मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। तो सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल का आइकन प्रेस करें और कहीं मत जाइएगा। ये चीज़ें सुनने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें और कनेक्टेड रहें। सबसे पहले बात कर लेते हैं उस टिकटॉकर के हवाले से जिस पर गोलियां बरसाई गई हैं या उसकी बौछार की गई है। वफा हुसैन के नाम से एक टिकटॉक अकाउंट है उस लड़की का असल नाम तैयबा बताया जाता है जो कि बरतानवी नियात भी हैं और उनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर के इलाके डडियाल से है और इस वक्त वो पाकिस्तान में ही मौजूद थी और पाकिस्तान में ही उन पर फायरिंग की गई है। चूँकि वो एक टिकटॉकर है तो ये बात मंजर आम पर आनी ही थी और टिकटॉक को, इस प्लेटफॉर्म को एक एज आ सेलिब्रिटी अब जो है इसको लोग कंसीडर करते हैं। जो टिकटॉक पर वीडियोस बनाते हैं या फेम हासिल कर लेते हैं वो अपने आप को सेलिब्रिटी कहते हैं। तो इस हवाले से जब ये खबर सामने आई तो फिर टिकटॉक भी काफ़ी लोगों की बातों में टारगेट किया गया, ट्वीट्स किए गए, सारी चीज़ें, और इस प्लेटफॉर्म को बंद करने की दोबारा एक अपील कह लें या कुछ चीज़ें कह लें की गई हैं। पर मेरा ये मानना है कि टिकटॉक एक प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे जो टिकटॉकर्स हैं वो गलत हैं। टिकटॉक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर आप अच्छा कंटेंट भी दे सकते हैं। आप पे डिपेंड करता है आपने अच्छा देना है या बुरा देना है। गुड और बैड में आपने चूज़ करना होता है। अगर कोई बैड कंटेंट दे रहा है तो ये उसकी फिर मर्जी है और इंसान इसका नतीजा दुनिया और आखिरत दोनों में देख लेता है। खैर, उस लड़की के साथ हुआ क्या, वो अपने घर में थी, अपने इलाके में थी डडियाल में, और एक छोटे से रीज़न की वजह से उस पर गोलियां चला दी गई और गोलियां चलाने वाला कोई और नहीं था, उसका अपना भतीजा था। यानी कि आजकल आप अपने किसी रिश्ते पर भी एतमाद नहीं कर सकते। और उस लड़के ने, मतलब मैं बोलते हुए हैरान हो गई हूँ, मतलब मेरे पास लफ्ज़ नहीं है। इतनी गोलियां मारी हैं कि उस लड़की की कंडीशन काफ़ी क्रिटिकल बताई जाती है और इत्तलात ये हैं कि उसकी हालत बहुत नाजुक है। अल्लाह ताला उसको सेहत तंदुरुस्ती दे, सेहत सलामती के साथ वो वापस आए। और एज सच मुझे वो इतनी एज की भी नहीं लगी जब मैंने उसकी तस्वीर भी देखी। और इसकी रीज़न क्या है कि उसके भतीजे ने उसको क्यों गोलियां मारी हैं। रीज़न सिर्फ ये बताई जाती है कि उस लड़की को उसके बैग में कुछ तकरीबन नकदी पड़ी हुई थी, चूँकि वो बरतानवी नियाद है, बरतानिया से आई थी और कुछ वक्त पहले ही आई थी, तो उसके बैग में पैसे पड़े हुए थे। तो उस पैसों को उसके बैग से वो पैसे गायब हो जाते हैं और वो इल्ज़ाम जो है वो उस लड़के पर लग जाता है, यानी कि उसके भतीजे पर जिसने उस पर गोलियाँ चलाई हैं। वो लड़का क्लैरिफाई करने के बजाय या कोई बात करने के बजाय या बैठ के डिस्कशन के बजाय उसने अदम बर्दाश्त का मुजाहरा करते हुए उस पर गोलियां चला दी और इस वक्त लड़की की हालत बहुत नाजुक है। इतलात यही है कि लड़के को हिरासत में नहीं लिया गया है, जबकि मुझ तक जो इतलात पहुंची है मेरे ज़राए से वो यही है कि लड़का इस वक्त पुलिस की हिरासत में है, उससे तफ्तीश जारी है और अभी तक की जो रीजंस हैं वो यही सामने आ रही हैं कि उस पर इल्ज़ाम लगाया गया था चोरी का, उसने उसको क्लैरिफाई करने के बजाय सीधे जाकर उस पर गोलियां मार दी। यानी कि हमें अब कोई बर्दाश्त नहीं रही। ये दौर बहुत ही मुश्किल चल रहा है और मैं पहले भी अपने वीडियोज़ में कह चुकी हूँ कि क़यामत से पहले क़यामत आ चुकी है। माँ बाप, बहन भाई, दोस्त दुश्मन, अपने कौन कब किस रूप में आप नहीं संभल सकते, आप नहीं समझ सकते, आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाते क्योंकि ऊपर कुछ और अंदर से कुछ और है। तो इस तरह की ख़बर का सामने आना बहुत ज़्यादा दिल दहला देता है। लड़की की जो सिचुएशन है वो काफ़ी क्रिटिकल बताई जाती है
اور اللہ کرے وہ صحت تو سلامتی کے ساتھ واپس آ جائے. یہ تھی ایک کہانی. اگلی کہانی کیا ہے؟ اگلی کہانی ہے عائشہ اکرم کے حوالے سے. عائشہ اکرم کے خلاف ایک اور کیس سامنے آ گیا ہے جو کہ ایک گروہ نے کیا ہے, اور اس گروہ کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے, چونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ بہت سی نامناسب ویڈیوز عائشہ کے سامنے آئی ہیں. مینار پاکستان میں ایک واقعہ ہو گیا, اس حوالے سے بڑی عجیب و غریب ویڈیوز سامنے آئیں. پھر اس کے بعد ایک سمپتی لوگوں کے دل میں آئی, وکٹم بنی. لیکن اس کے بعد جب دوسری طرح کی ویڈیوز سامنے آئیں تو لوگوں نے ان کو ایک اسپیشل ٹرم دے دی عائشہ کو. ان کو میں وہ لفظ تو نہیں استعمال کر سکتی, لیکن اگر میں اس کا بہت ہی ڈھکا چھپا لفظ کہوں تو اس کو میں داشتہ ہی کہوں گی. ان کو ایک داشتہ عورت کہا جا رہا ہے, اور اس حوالے سے ان کی ایک ویڈیو بھی سامنے آئی جس میں وہ لیک اسکینڈل سے ریلیٹڈ بات کر رہی ہیں. اس پہ بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی, اور سب سے پہلے میں نے کوشش کی تھی میں آپ تک پہنچاؤں, اور ایٹ دا مومنٹ آپ تک پہنچا دی تھی. خیر, اب اس جو رپورٹ ہوئی ہے اس میں اب عائشہ کے خلاف کیس ہو گیا ہے. اب عائشہ کو پروف کرنا پڑے گا کہ جو لوگ ان کو ان کے خلاف کیس کر رہے ہیں, یا جو اب وہ لوگ کلیم کر رہے ہیں, اور اس کو یہ کلیئر کرنا پڑے گا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاتی چلوں, جتنی بھی ویڈیوز, نازیبا حرکات کی ویڈیوز, یا ایک جو ویڈیو جس پہ وہ کہہ رہی ہیں کہ کیا تم میرا اسکینڈل لیک کرو گی, ایک چونکہ پہلے ریمبو کے ساتھ ان کا نام جڑا, پھر ریمبو ان کے بھائی بنا دیے گئے, پھر ریمبو کے ساتھ ویڈیو سامنے آ گئی, پھر ریمبو کے بعد ایک اور جو ہے وہ شخص سامنے آیا جس کا ہاف فیس دکھائی دیا بیئرڈ کے ساتھ, وہ ریمبو نہیں تھا. اللہ معاف کرے, ہم کسی پہ تنقید نہیں کر رہے, جس کا جو بھی پرسنل میٹر ہے, پر اب ایک چیز پبلکلی سامنے آ گئی ہے تو اس پہ لوگوں کے لیے وہ لوگوں کے اندر غم و غصہ پایا جا رہا ہے, تو اس پہ ڈسکشن کرنا, اس پہ بات چیت کرنا ہمارا فرض ہے. خیر, اب ان کے خلاف جو ایویڈنس ہیں وہ یہ ہیں, جو ان کی وہ جو ویڈیوز آئی تھیں, ان کی نیوز ویڈیوز, یا ان کی عجیب و غریب سی باتیں کرتی ہوئی ویڈیوز, حرکات کرتی ہوئی, نازیبا حرکات کرتی ہوئی ویڈیوز, وہی اس کیس میں ایویڈنس بنائے گئے ہیں. اور اب ایویڈنس کے ساتھ ان پہ یہ کلیم کیا گیا ہے کہ وہ اس کو پروف کریں, اور ان کے خلاف مقدمہ درج ہو گیا. اب یہ مقدمہ تبھی کلیئر ہوگا, یا ان کے خلاف یہ مقدمہ تبھی ختم ہوگا جب وہ یہ چیزیں کلیئر کر لیں گے. لیکن جو ایویڈنس ہے وہ انہی کی ویڈیوز ہیں, انہی کا سارا سٹف ہے, وہ بھی دے دیا گیا ہے. خیر, اس حوالے سے اقرار الحسن کو بھی بہت زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, کیونکہ اقرار الحسن کہا تھا یہ میری بہن ہے, تو لوگوں نے کافی لکھا جب یہ واقعہ ہوا, جب وہ پہلی دفعہ ان کی طرف گئے تو اقرار الحسن نے جو ہے اس پہ ایک ویڈیو بھی بنائی تھی جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے یہ میری اپنے جذبات تھے نال ساری باتیں. لیکن اقرار الحسن کو کافی روسٹ کیا جا رہا ہے, اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ اس نے اپنی بہن اس کو کہا تھا تو اس کی بہن ایسی ہی ہو سکتی ہے. میرا یہ کہنا ہے کہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ پلیز مت دیں. کوئی کسی کی حقیقت نہیں جانتا, آپ میں نہیں جانتے کہ اس کی کیا انٹینشن تھیں کیا نہیں, اور مجھے نہیں لگتا کہ اقرار کی کوئی ایسی انٹینشنز تھیں کہ وہ یہ بات کہے, یا تب تک وہ حقیقتیں کچھ چیزیں سامنے نہیں آئی تھیں. اس سے پہلے آپ کی میری اسٹیٹمنٹ بھی یہی تھی کہ ہم بہت سمپتی جو ہے وہ عائشہ کے لیے رکھتے تھے, لیکن آہستہ آہستہ چیزیں سامنے آنے کے بعد اللہ پاک سب کے راز و عیبوں پہ پردہ ڈالے, لیکن چیزیں سامنے آنے کے بعد کچھ لوگوں کے نظریات اور چیزیں جو ہیں وہ چینج ہوئی. اس حوالے سے اس کیس میں ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ کیا تھی وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. 144 لوگوں کو حراست میں لیا گیا, اور پولیس نے عائشہ کو کال کی کہ ایک شناخت پریڈ ہوتی ہے جس میں آپ ملزم کی شناخت کرتے ہیں, اور عائشہ نے کہا تھا مجھے شکلیں بھی یاد ہیں. عائشہ کے پہلے انٹرویو میں عائشہ نے کہا تھا کہ مجھے شکلیں یاد ہیں, میں ان کو پہچان سکتی ہوں. لیکن عائشہ نے اس شناخت پریڈ میں شرکت کرنے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے کہا میری طبیعت نہیں ٹھیک ہے. 144 لوگوں کا ہجوم, مطلب ان کو گرفتار کر کے حراست میں رکھا گیا ہے. آپ یہ چیزیں کلیم کرتی ہیں کہ آپ ان کو پہچان جائیں گی, تو آپ جاتی وہاں جا کے شناخت کر دیتی. لیکن خیر وہ نہیں گئی, انہوں نے کہا میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور میں نہیں آ سکتی ہوں. آگے اس حوالے سے ایک چنچی رکشے والی ویڈیو بھی سامنے آئی تھی جس کا جو ملزم ہے جو رکشے پہ چڑھتا ہے اور ایک لڑکی کا بوسہ لے کے فرار ہو جاتا ہے, جس کے گھر میں لگتا ہے اپنی کوئی ماں بہن نہیں تھی, بہت ہی گھٹیا اور ترسا ہوا انسان تھا, تو اس نے یہ حرکت کر دی. خیر اس کا بھی خاکہ جاری ہو چکا ہے, اور جو لڑکی ہے وہ بھی اپنی شناخت چھپانا چاہتی ہے, اور اس کا بنتا بھی ہے کہ وہ پہلے بھی منظر عام پر نہیں ہے, لیکن عائشہ ایسے چھپ چھپ کے اب اپنی شناخت چھپانا چاہے تو وہ شناخت چھپ نہیں سکتی کیونکہ اب لوگوں کو پتہ ہے سب کچھ. اور اب اس کا چنچی والے لڑکے کا بھی جو ہے خاکہ جاری کر دیا گیا ہے. جلد انشاءاللہ اس کو بھی گرفتار کیا جائے گا, اور امید یہی کی جا سکتی ہے کہ جو ایسے ملزم ہیں
جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، ہمیں انکمفرٹیبل کرتے ہیں، لڑکیوں کو پریشان کرتے ہیں یا اپنے مرد ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت دے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اگر آپ میری اسٹیٹمنٹ سے آپ کو کوئی بھی چیز صحیح یا غلط لگی تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔